وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے احکامات اور صوبائی وزیر سماجی بہبود و بیت المال پنجاب سہیل شوکت بٹ کی ہدایت کے مطابق ہمت کارڈ کے اغراض و مقاصد اور افادیت کے حوالہ سے محکمہ سماجی بہبود کی طرف سے ایک خصوصی بریفنگ سیشن منعقد کیا گیا۔ سیشن کے مہمان خصوصی ایم پی اے احمد نواز خان نعمانی اور سابق ضلع ناظم بکر حمید اکبر خان نعمانی تھے۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال ملک مشتاق حسین نے خصوصی افراد کی فلاح و بہبود کے لیے ہمت کارڈ بارے مہمان گرامی کو خصوصی بریفنگ دی۔ اس موقع پر ایم پی اے احمد نواز خان نعمانی نے ہمت کارڈ کے اجرا کے پروسیس کو جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی تاکہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے اس انقلابی پروگرام کی افادیت سے خصوصی افراد بھرپور استفادہ حاصل کر سکیں۔ اس موقع پر محکمہ سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال بکھر کے دیگر افسران بھی موجود تھے۔